बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। बहुत शौक था इस्तीफे लेने का और चीफ जस्टिस के हवाले से ट्रेंड चलाया गया। फिर कहा गया जी हमें आपका ये बेंच मंजूर नहीं है, हमें जज मंजूर नहीं है, तो इस बेंच का फैसला कैसे मंजूर होगा? जाहिर है जी ये सल्तनत शरीफिया है, आपका मुल्क है, आप चाहेंगे तो आपको जज मिलेंगे, आपको चाहेंगे तो फैसला मिलेगा, वरना हर चीज हो जाएगी। अब चले थे इस्तीफा लेने, लेकिन बात इस्तीफे देने के ऊपर आ गया। अभी बहुत सारी मेरे पास खबरें हैं, आपने तसल्ली से सुनना है। पहले शहबाज शरीफ काबीना के इस्तीफों के हवाले से, जब हुकूमतें, वो इमरान खान के बारे में सुहेल वड़ाइस ने उस दौर में किताब लिखी थी कि ये कंपनी नहीं चलेगी, ये कंपनी चलेगी या नहीं चलेगी वो तो अवाम के सामने है, लेकिन कम से कम ये जो कंपनी अभी लाई गई है, ये कंपनी ना सिर्फ चलेगी नहीं बल्कि पिट जाएगी। ये आप और मैं कहेंगे तो थोड़ी सी अलग बात होगी, लेकिन दूसरी सूरत में मैं अगर आपको यह बताऊं कि उस काबीना के अपने लोग भागना शुरू हो गए हैं, इस्तीफे देना शुरू हो गए हैं, तो इसका मतलब फिर यह है कि जनाब बिल्कुल ये कंपनी पिट गई है बुरी तरह। अब आप कहेंगे ये इस्तीफा कैसे आया है? मैं आपकी स्क्रीन के ऊपर एक चीज चला रहा हूं और ये हमारे दोस्त सहाफी हैं, शो करते हैं जीएनएन न्यूज के ऊपर और बड़े यंग एनर्जेटिक जर्नलिस्ट हैं अकबर बाजवा साहब। अकबर बाजवा साहब ने आज एक खबर ब्रेक की और मैं आपको इससे इस हुकूमत की मकबूलियत, इस हुकूमत के घर जाने और कश्ती के डूबने की खबर आपको मिल रही है, क्योंकि जब कश्ती डूबने लगती है कहते हैं कि उसमें से कुछ सामान उतारा जाता है। आज कुछ ऐसा ही मंजर हमारे सामने है। खबर क्या है? खबर इस वक्त यह है कि जनाब फहद हुसैन वजीर आजम के स्पेशल असिस्टेंट नहीं रहे, मुआवने खुसूसी नहीं रहे। गो के मैंने उनकी प्रोफाइल ट्विटर के ऊपर जाके चेक किया है, उन्होंने भी अपनी प्रोफाइल या इन्फो चेंज नहीं की, उन्होंने स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर लिखा हुआ है। लेकिन अकबर बाजवा साहब की खबर यह है कि फहद हुसैन वजीर आजम के स्पेशल असिस्टेंट नहीं रहे, बल्कि वो पीएनएन टीवी के प्रेसिडेंट बन गए हैं। चूंकि मैंने खुद पीएनएन न्यूज के ऊपर काम किया है, मैंने वहां शो होस्ट किया है, तो मेरा खुद उस इदारे से ताल्लुक माजी में रहा है। तो अब खबर यह आई है कि वो उस ग्रुप के प्रेसिडेंट बन गए हैं, या दूसरे लफ्जों में आप ये समझ लीजिए कि उन्होंने इस काबीना को, जाहिर है वो स्पेशल असिस्टेंट होते हुए तो किसी ग्रुप के प्रेसिडेंट नहीं हो सकते, तो इसका मतलब है कि उन्होंने रिजाइन कर दिया है, या इसके ऊपर उन्होंने बात कन्वे कर दिया होगा, या मनसब संभाल लिया होगा, या यहां पे उनका एग्रीमेंट हो गया होगा। तो ये अकबर बाजवा साहब की खबर है, जिसके मुताबिक अब शहबाज काबीना की जो दीवार में से ईंटें हैं वो हमें निकलना शुरू हो गई हैं। और अगर फहद हुसैन जैसा दीवार के उस पार देखने वाला शख्स शहबाज काबीना के हवाले से और शहबाज हुकूमत के हवाले से इस हद तक चला गया, तो आप अंदाजा लगा लीजिए। मैं एक और खबर आपको दे देता हूं, चूंकि रात तो मियां नवाज शरीफ जो है वो ये कह रहे थे कि ये फैसला जो देना चाहते हैं, वो फैसला क्या है? इलेक्शन कराओ। वो कह रहे थे अगर ये फैसला आ गया, जबरदस्ती ठोसा गया, तो पाकिस्तान में डॉलर 500 रुपए का हो जाएगा। और मैंने आपको बताया था कि इसकी एक वजह है, वो रियासत को ब्लैकमेल कर रहे हैं, वो छोटे बच्चों की तरह जिद कर रहे हैं कि हमने जाना इलेक्शन हार, और हम नहीं चाहते इलेक्शन। अगर इलेक्शन में आप लोग गए तो इसका मतलब यह होगा कि हम आईएमएफ की डील नहीं करेंगे, और आईएमएफ की डील का मतलब यह होगा कि फिर डॉलर जो इस वक्त 283, 84 या 280 क्रॉस कर चुका है, वो आराम के साथ 200 और ऊपर बढ़ जाएगा। लेकिन इनमें से कोई ये नहीं बचाता कि इमरान खान के दौर में जो 170, 175 या 150 के ऊपर डॉलर था, वो 250 या 300 के आसपास आपने कैसे पहुंचा दिया? इस सवाल के जवाब दे। खबर क्या है? खबर यह है कि रात को इसहाक डार साहब तशरीफ लाए टीवी के ऊपर, उन्होंने ये बताया है कि वो पाकिस्तान के अंदर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कोई इजाफा नहीं कर रहे, यानी कीमतें तब्दील नहीं होंगी। असल खबर क्या है? असल खबर यह है कि आलमी मंडी में तेल की कीमतें मुसलसल कम होने के बावजूद पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ नहीं दिया गया। थोड़ा सा और आगे चलते हैं, खबर आपके सामने क्या रखनी है? खबर एक राब्ते के मुतालिक रखूंगा, लेकिन मैं सबसे पहले आपको गैलप सर्वे के मुतालिक बताना चाहता हूं। गैलप सर्वे ने एक हालिया सर्वे किया है, और वो इस हुकूमत की गैर मकबूलियत और ये इलेक्शन में क्यों नहीं जाना चाहते, और लोग इनकी तजर्बाकारी का उन्होंने एक मुरब्बा बना दिया। गैलप ने एक ताजा सर्वे किया है, और गैलप का ताजा सर्वे ये बताता है कि पाकिस्तान में 73% लोग पाकिस्तान की मौजूदा मुआशी सूरत हाल से गैर मुतमईन हैं, यानी वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान राइट डायरेक्शन में नहीं जा रहा, या इस हुकूमत की जो मौशी पॉलिसियां हैं वो नाकाम हो गई हैं। अब तो मलिहा लोधी जैसे लोग भी कहना शुरू हो गए हैं, जो आपकी अक़वाम मुत्तहिदा में साबिक मंदूब है, जिसको नून लीग ने लगाया हुआ था, लेकिन इन लोगों के ऊपर नहीं रहना। ये वो लोग हैं
جو بدلتی ہواؤں کے ساتھ اپنی سی ویز کو اپڈیٹ کرتے ہیں. اچھا اب یہ جو 73% لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی موجودہ صورتحال ٹھیک نہیں ہے, ان کا مسئلہ نہیں ہے. ذرا اس سے اور اندازہ لگا لیجئے کہ مطلب اس میں اضافہ 4% لوگوں میں ہوا ہے. دوسرا, اس وقت صرف پاکستان میں 12% ایسے لوگ ہیں, اب پتہ نہیں وہ 12% کون سے ہیں, جو یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی موجودہ معاشی صورتحال بالکل پرفیکٹ ہے. میں آپ کو ایمانداری سے بتا سکتا ہوں, رمضان المبارک ہے, میں کل چونکہ افطار اور آپ جانتے ہیں کہ ہر کوئی جاتا ہے, تو میں نے خود جو خریداری کل کی تو کہتے ہیں نا کانوں سے دھواں نکلنا, آپ یقین مانے میرے کانوں سے دھواں نکلا, اس قدر مہنگائی ہے. آگے چلتے ہیں. 48% پاکستانی وہ ہیں گیلپ سروے کے مطابق جو سمجھتے ہیں کہ اگلے 6 مہینوں کے اندر حالات مزید خراب ہو جائیں گے. یعنی ایک تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ یہ سمجھیں کہ جناب حالات خراب ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ چلے اگلے 4-6 مہینوں میں بہتری آ جائے گی تو آپ تھوڑا سا مشکل وقت نکال لیتے ہیں. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ صورتحال فردر خرابی کی طرف جائے گی. اب مجھے یہ بتائیے کہ کون ہے جو اس ساری صورتحال میں اس صورتحال کو سنبھالے گا. اور ذرا اور خبر سن لیجیے, آپ کہیں گے میں مایوسی والی خبریں دے رہا ہوں. خبر جیو نیوز کی خبر ہے, اور جیو نیوز کی خبر یہ ہے کہ رواں مالی سال کے 9 ماہ میں ایف بی آر کا ٹیکس وصولی خسارہ 300 ارب روپے تک پہنچ گیا ہے. یعنی جو انہوں نے اس حوالے سے مارچ کے مہینے میں یا اوورال کرنا تھا, چونکہ آپ جانتے ہیں کہ آپ جون کے مہینے میں آپ کا بجٹ والا فسکل ایئر ختم ہو جاتا ہے, تو صرف اس مہینے میں آپ کو 64 ارب روپے کا شارٹیج ہے. یعنی آپ انسان کے بچوں کی طرح اگر اس ملک کو چلاتے تو 20 ارب جو آپ کو چاہیے وہ اس 64 ارب میں سے آپ نکال لیتے, لیکن ظاہر ہے وہ بھی ایک شارٹیج ہے, اس کے اوپر بھی آپ کو نہیں ہوگا. اب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. دھیان کہاں لگا ہوا؟ پنجاب میں بیوروکریسی کی اکھاڑ پچھاڑ, وہ محسن نقوی جو لگایا اس نے ادھر سے افسروں کو اٹھایا ادھر پھینک دیا, یہ عوام کی ترجیحات ہے. لیکن میں آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں کہ آج ایک میٹنگ ہوئی ہے, اور میٹنگ کور کمیٹی کی پاکستان تحریک انصاف کی تھی, جو انہوں نے کیا زمان پارک کے اندر, اور انہوں نے اس وقت یہ کہا ہے کہ اس وقت جو عدلیہ کی صورتحال ہے اور بالخصوص چیف جسٹس کو اس کے اوپر جو مہم چلائی جا رہی ہے, انہوں نے تشویش کا اظہار کیا, اور ہر صورت انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, اور ضرورت پڑنے پر پی ٹی آئی عدلیہ بچاؤ تحریک بھی شروع کرے گی. اور عمران خان نے کور کمیٹی میں کہا ہے کہ اگر 90 روز میں الیکشن نہ ہوئے تو ہم ان ذمہ داران کے خلاف ہر ممکن قانونی کارروائی کریں گے. لیکن چلیں باقی جو فیصلے ہوئے سو ہوئے. عمران خان نے کور کمیٹی میں بڑے بڑے لوگوں کو, جو بڑے بڑے ظاہری بات ہے صاحب ثروت ہیں, ویل آف لوگ ہیں, کوئی تحریک انصاف کے یہ لوگ کوئی غریب لوگ تو نہیں ہیں, ان کو چارپائیوں پہ بٹھا دیا ہے. شاید وہ مریم نواز بہت چارپائی کا ذکر کرتی ہیں تو شاید اس وجہ سے بٹھا دیا ہوگا کہ ہاں جی چارپائیاں یہاں پڑی ہوئی ہیں. لیکن ایک اور اچھی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ تحریک انصاف نے صرف خود سے نہیں باقی سیاسی جماعتوں کو بھی انگیج کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور اس سلسلے میں شاہ محمود قریشی اور چودھری پرویز الہی کے اوپر مشتمل 2 رکنی کمیٹی بنائی ہے, تاکہ جو دیگر جماعتیں ہیں, جو لائک مائنڈڈ جماعتیں ہیں, ان کو اس بارے میں قائل کیا جا سکے. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ایک غلط قدم انارکی کی طرف دھکیل سکتا ہے, یہ فواد چوری نے اس کے متعلق بتایا. اچھا اب خبر اس وقت کیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ حکومت کا اور تحریک انصاف کا ایک رابطہ بھی ہوا ہے, اور خبر اس کی تصدیق کی ہے عطا تارڑ نے ڈان نیوز کے اوپر بیٹھ کے, ہم نیوز کے اوپر بیٹھ کے, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی اس میں کوئی شک نہیں ہے یاس صادق اور پرویز خٹک کے درمیان ایک رابطہ ہوا ہے اور کوئی ملاقات بھی ہوئی ہے, لیکن اس میں بریک تھرو نہیں ہوا. اب میں آپ کو جو خبر دینا چاہتا ہوں وہ خبر آئین کے آرٹیکل 186 کے متعلق ہے. میں ذرا آئین کے آرٹیکل 186 آپ اپنی اسکرین کے اوپر چلتا ہوا دیکھ بھی رہے ہوں گے, ریڈ دائرے میں لگا ہوا, میں آپ کو وہ ذرا دکھانا چاہتا ہوں. اس پہ لکھا ہوا ہے advisory jurisdiction. If at any time the president considered that it is desirable to obtain the opinion of the Supreme Court on any question of law which he considers of public importance, he may refer the question to the Supreme Court for consideration. The Supreme Court shall consider a question so referred and report its opinion on the question to the president. یعنی وہ کسی معاملے کے اوپر اپنی رائے کے لیے اس حوالے سے صدر سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتا ہے, اور سپریم کورٹ اس سوال کا جواب دے گی. آپ کو یاد ہوگا چیف جسٹس گلزار کے دور میں اوپن اور سیکرٹ بیلٹنگ کے اوپر بھی ایک ایسا ہی ریفرنس صدر نے بھیجا تھا. اب یہ کیوں کیا گیا؟ یہ جو ابھی عدالتی اصلاحات کا بل آیا ہے, اب عدالتی اصلاحات کا جو بل ہے ظاہر ہے یہ کھیل رہے ہیں تو ان کے ساتھ کھیلا جائے گا. اب صدر نے 14 دن کے اندر دستخط کرنے ہیں, اور دستخط نہیں کریں گے تو واپس بھیجنا پڑے گا. لیکن خبر کیا ہے کہ کور کمیٹی نے صدر کو اس کے اوپر دستخط نہ کرنے کی تجویز دی ہے, اور ایک ریفرنس کی صورت میں اس کو سپریم کورٹ بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے
کہ سپریم کورٹ اس کے اوپر رائے دے اور جو رائے سپریم کورٹ کہے کہ اس کے اوپر دستخط کرنے ہیں تو دستخط کر دیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن سے کنٹراڈکٹری نہیں ہے اور اگر یہ کانسٹیٹیوشن سے کنٹراڈکٹری ہے تو آپ اس کے اوپر دستخط نہ کریں. پھر آپ نہ بل واپس بھیجیں گے نہ آپ سپریم کورٹ بھیجیں گے تو آپ کہیں گے سپریم کورٹ نے اس کو کر دیا, تو آپ اس کو اڑا بھی دیں گے اور سپریم کورٹ میں چیلنج ہوئے بغیر یہ بہت سارا کام ہو سکتا ہے. تو آئین کا آرٹیکل 6 جو ہے وہ ایوان صدر سے لگنے کی خبریں ہیں اور اس سے ظاہری بات ہے حکومت کی پریشانی کم ہونے کی بجائے بڑھتی ہوئی ہمیں دکھائی دے گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.